अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। नाज़रीन, बिलाखिर अफ़गान तालिबान ने हठधर्मी को पीछे धकेलते हुए अवाम का सोचा और गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान के एरिया में चौकी बनाने से दस्तबरदारी इख्तियार कर ली। इस दस्तबरदारी के बाद पाकिस्तान ने तोरखम बार्डर अवाम के लिए खोल दिया है। नाज़रीन, डिटेल में बात करने से पहले तमाम तर देखने वालों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर दें। अगर चैनल वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपनी कीमती आरा से कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिएगा। नाज़रीन, 26 दिन बाद तोरखम बार्डर को खोल दिया गया है और उसकी बड़ी वजह जो सामने थी, जो हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं कि 26 दिन से ये जो बार्डर बंद था, 6 दफ़ा जो है इस बॉर्डर पे फायरिंग झड़पें हुई आपस में, जिसमें 2 बार पाकिस्तान ने पहल की थी और 4 बार अफ़गान तालिबान ने पहल की थी। काफ़ी नुकसान दोनों मुल्कों का हो चुका, तिजारती नुकसान भी हो चुका, आवाम को भी काफ़ी मुश्किलात आ रही हैं और ट्रांसपोर्टरों का भी बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया था। उसकी बड़ी वजह पाकिस्तान के इलाके में, उस साइड पे पाकिस्तान के इलाके में गैर कानूनी तौर पे अफ़गान तालिबान जो है वो चौकी बनाने पे बज़द थे और चौकी बना रहे थे। पाकिस्तान ने जो झड़प 2 दफ़ा की है और 2 दफ़ा फायरिंग की है, वो भी अफ़गान तालिबान जो चौकी पे काम कर रहे थे उस चौकी को बंद करने के लिए फायरिंग की थी। जवाब में अफ़गान तालिबान ने भारी असलहा इस्तेमाल करके पाकिस्तान की चौकियों को निशाना बनाया था। वो झड़पें खैर मज़ीद चलती रहीं, मगर अफ़गान तालिबान किसी भी बात को मानने से इनकारी थे और बज़द थे कि हमने ये जो चौकी है, 2 चौकियाँ असल में बना रहे हैं और वो पाकिस्तान के एरिया में आ रहे हैं। तो पाकिस्तान का इस पे क्लियर मौक़िफ़ था कि बार्डर भी बंद रहेगा, ताल्लुकात भी मज़ीद कशीदा होंगे। इससे बेहतर है कि एक जो रूल्स रेगुलेशन है, बार्डर मैनेजमेंट सिस्टम है, उसको देखते हुए अगर आपने अपने एरिया में, ये तो आप पाकिस्तान के एरिया में चौकी बनाने जा रहे हो, तामीरात करने जा रहे हो, अगर आप अपने एरिया में भी चौकी वगैरह को एक्सटेंड करते हो या चौकी बनाते हो तो आपको बाकायदा परमिट टाइप लेना पड़ता है, आपको बात करनी पड़ती है। दूसरे मुल्क जो बॉर्डर का सिस्टम होता है, पाकिस्तान से आप बात करेंगे, आपने कितनी मैन पावर वहाँ पे इस्तेमाल करनी है, कितना टाइम आपने काम करना है, ये जो मैन पावर है ये किस किस टाइम दौरान काम करेंगे, वक्फा कितने टाइम होगा, ये पूरी चीज़ें मॉनिटर की जाती हैं और बताई जाती हैं और फिर जाके आप अपने एरिया में काम करेंगे। तो ये एक किस्म का परमिट होता है। आपने तो पाकिस्तान के एरिया में ख़ुद से ही काम शुरू कर दिया था और पाकिस्तान का जो एरिया था उसमें चौकी बनाना शुरू कर दी थी, जिस पे पाकिस्तान के इख्तिलाफात बढ़ गए थे और कैसे पाकिस्तान 1 इंच ज़मीन जो है वो भी नहीं छोड़ रहा। ठीक है, आप इसको फ़र्ज़ी लकीर कहते हैं, ड्यूरन लाइन को फ़र्ज़ी किरखा, मगर पाकिस्तान तो इंटरनेशनल बॉर्डर के तौर पे इसको देख रहा है। आपकी जितनी भी हुकूमतें आई हैं, आप इसे फ़र्ज़ी लकीर कह रहे हो, तो आप अंदाज़ा लगाएं कि पाकिस्तान 1 इंच जगह एक चौकी बनाने के लिए आपको ड्यूरन लाइन के करीब छोड़ नहीं रहा। तो बाकी तो बड़ी बात है। तो ये अच्छा है, ये 26 दिन जो है, आज 26वां दिन है, 4 बजे जो है वो रास्ता खोल दिया जाएगा। गाड़ियाँ, जो कमर्शियल गाड़ियाँ वो साथ गुजरेंगी और जो बीमार हैं वो आ सकेंगे। जुम्मे के बाद फिर जुम्मे तक ये अमल चलता रहेगा। उसके बाद पैदल जाने वालों के लिए भी तरीक़ाकार बराबर किया जाएगा और 15 अप्रैल तक कोई तामीरात नहीं होंगी। इस शर्त पे पाकिस्तान ने बार्डर खोला है, जो उन्होंने कहा है कि इतने अरसे में हम, क्योंकि मुश्किलात आ रही हैं आवाम को, वो देख रहे हैं कि इस टाइम पे ईद आ रही है। दूसरा, जैसे मैंने कह दिया कि हम आटा, चीनी, दालें, जो खुर्दनी अशिया जो वहाँ पे हैं, जो नहीं है, वो पाकिस्तान से यहाँ जाता है। एक तो वो लैंड लॉक कंट्री है, मुकम्मल तौर पे लॉक है चारों अतराफ से, तो ज़्यादा इन्हिसार पाकिस्तान पे होता है। और पाकिस्तान फिर तोरखम का जो रास्ता है ये अफ़गानिस्तान के लिए बड़ा अहम रास्ता है। तो अवाम वहाँ पे, उनके तो एक फ़्रूट का मसला आ रहा था, सब्ज़ी का और फ्रूट का, और खुश्क में वजह ठंडी भी गुजर रही है, तो पाकिस्तान में ये सीज़न में ये उनका यहाँ पे आती है सब्ज़ी और फ्रूट आता है और खुश्क में वजात आता है। और वहाँ पे जो बर्तन वगैरह जो बनाए जाते हैं
دیسی ساختہ، وہ پاکستان یہاں پہ زیادہ بکتے ہیں پشاور کی مارکیٹوں میں اور دیگر علاقوں میں۔ تو ان بیچاروں پہ جو وہ کاشت ماشت ہے وہ ان کے لیے بڑا مسئلہ بن گیا ہے۔ وہاں پہ سبزی اور فروٹ جو ہے عام عوام جو ہے وہاں پہ بڑا مطلب بہت نرخ گر گئے ہیں، ان کے ریٹ کم ہو گئے ہیں۔ عوام کے لیے تو وہاں پہ بہتر ہے، مگر وہ بیچارے جو کسان تھے جنہوں نے محنت کی تھی اور ان کا ساری عمر انحصار جو ہے یہ فصل پکنے کے بعد پاکستان بھجواتے۔ تو آپ نے 26 دن بارڈر بند رکھا، ان کے سامان ٹرکوں میں تھا، دونوں اطراف سے نقصان ہوا ہے، پاکستان کا بھی زیادہ نقصان ہوا ہے، اور وہاں پہ چاول اور چینی کی قیمتیں اور آٹے کی قیمتیں ہیں جو کافی بڑی ہیں۔ کچھ چیزیں جو سبزی اور فروٹ سستا ہوا ہے تو ساتھ چاول، چینی، دالیں یہ جو ہے وہ افغانستان میں کافی مہنگا ہو گیا تھا۔ تو یہ حالات افغانستان نے خود ہی خراب کیے تھے کہ آپ غیر قانونی طور پہ پاکستان کے ایریا میں چوکی بنانے جا رہے ہو، ویسے بھی حالات کشیدہ ہیں۔ پاکستان نے کلیئر کہہ دیا تھا کہ جو افغانستان کے ساتھ جو ایگریمنٹ ہے، جو بارڈر مینجمنٹ سسٹم ہے، اس کے تحت آپ چلیں تو ٹھیک رہے گا۔ مگر افغان طالبان نے یہ دوسری بار اقتدار میں آئے ہیں، ایک بار 1996 میں، 2001 تک انہوں نے حکومت کی ہے، اب یہ دوبارہ 3 سال اقتدار تقریباً انہوں نے کمپلیٹ کر دیا ہے۔ یہ 2021 میں آئے ہیں اور یہ 2025 ہے، تقریباً 4 سال ہونے کو ہے، اور ابھی تک ان کو بارڈر مینجمنٹ سسٹم کا پورا پتہ نہیں ہے کہ کیسے کام کرنا ہے، کیا طریقہ اڈاپٹ کرنا ہے، کس طرح بارڈر پہ جو ہے وہ خیال رکھا جاتا ہے۔ یہ بڑا حساس ایریا ہوتا ہے، یہاں سے جھڑپ جو ہے وہ شروع ہوتی ہے اور آگے جا کے کافی نقصان اس سے ہوتا ہے۔ دونوں اطراف سے 800-900 لوگ جو ہے ننگر خار کے اور اس سائڈ کے لوگ جو ہیں انہوں نے نقل مکانی کی۔ اس طرح پاکستان کے جو ایریا کے لوگ جو بستے یہاں پہ انہوں نے 200-250 لوگوں نے نقل مکانی کی۔ تو بڑے مسائل تھے، بڑی فائرنگ بیچ میں ہوئی، بھاری ہتھیار استعمال ہوتے رہے۔ بالآخر ایک تو بڑا مسئلہ آ رہا تھا، طورخم پہ جو گاڑیاں تھیں، ایک تو 10,000 لوگ روزانہ کے حساب سے اس بارڈر سے آتے ہیں۔ جیسے میں نے کہہ دیا کہ یہ بڑا ایک افغانستان کے لیے، پاکستان کے لیے تو جو وسطی ایشیا ہے ان ممالک تک سامان پہنچانے کا ایک بہترین راستہ ہے۔ پاکستان کا بڑا نقصان اس سے ہوا ہے، ملینز آف ڈالر کا نقصان پاکستان کا ہو گیا ہے۔ اور جو عوام وہاں پہ پھنسے ہوئے تھے، ایک تو عوام کو پتہ نہیں تھا نا، جو گاڑی میں جو ٹرکوں میں سامان لے کے جا رہے تھے ان کو تو پتہ نہیں تھا کہ حالات پاکستان کی کشیدہ ہو گئے۔ وہاں پہ جو ہے وہ ساری گاڑیاں پھنس گئیں، ان میں سامان خراب ہو گیا، کسی کا نقصان 10 لاکھ کا ہوا ہے، کسی کا 15 لاکھ ہوا ہے، کسی کا 25 لاکھ ہوا ہے۔ تو کافی مقدار میں ان کا جو ہے وہ بھاری مقدار میں نقصان ہوا ہے۔ اور وہاں پہ جو عوام تھے ان کی رہائش کا انتظام صحیح نہیں تھا، بڑے پھنسے ہوئے تھے، اس سائڈ سے پریشان تھے، اس سائڈ سے پریشان تھے، کھانے پینے کا انتظام صحیح نہیں تھا۔ آنے والا رمضان ان کو تو لگ رہا تھا کہ رمضان میں بہتری آئے گی اور رمضان سے پہلے کھل جائے گا، مگر وہ اس حد تک چلا کہ آج 17-18واں رمضان ہے اور یہ آج جا کے جو ہے وہ بارڈر دونوں اطراف کا جو جرگہ تھا ننگرہار کی قبائل عوام کا اور یہاں پہ خیبر پختونخوا کی لنڈی کوتل کے اور تاجر برادری کا جو جرگہ تھا وہ جرگہ بالآخر کامیاب ہو گیا۔ کل اس میں ناظرین خبر آ رہی تھی کہ افغان طالبان تعمیرات کسی بھی طور پہ روکنا نہیں چاہ رہے، وہ زبردستی کرنا چاہ رہے تھے۔ پاکستان نے طورخم بارڈر کھولا ہی نہیں، ان کو بھی ان کے عوام کا بھی پریشر پڑا ہے کہ آپ یہاں پہ ایسا کر رہے ہیں، عوام کو بڑے مسائل آ رہے ہیں۔ پھر جا کے ایک بات بنی کہ ہم جو ہے 15 اپریل تک، ان کے یہی خیال ہے کہ عید کے بعد، تو عید کے بعد ناظرین پھر یہ معاملات خراب ہوں گے۔ اگر 15 اپریل کو پھر یہ وائلیشن کرتے ہیں اور پھر یہ چوکی بنانے جاتے ہیں تو پھر ایک پھڈا پڑے گا۔ ویسے ہی پاکستان کے اور افغانستان کے معاملات جو ہیں وہ کافی حد تک خراب ہیں۔ آج ساتھ دوسری خبر بھی آ رہی ہے، پاکستان ان دنوں میں تھوڑا انگور اڈا جو ہے جو 18-17 ماہ سے بند تھا، جو پچھلے دنوں کھولا گیا تھا اس کو دیکھنے کے لیے ٹرائل بیسس پہ، اس پہ ناظرین اس کو بھی کھولا جا رہا ہے۔ تو ایک بڑی خبر ہے، عوام کے لیے راحت کی خبر ہے کہ وہاں پہ جو لوگ بستے ہیں انگور اڈا کے لوگ جو ہیں دونوں اطراف سے، پاکستان کے، افغانستان کے، اس طرح طورخم بارڈر کے، اگر یہ تعلقات ان کے اچھے رہتے اور یہ پاکستان میں شدت پسندی کا ایشو نہیں ہوتا تو پاکستان کے لیے بھی یہ اربوں ڈالر کا جو ہے وہ مارکیٹ ہے افغانستان، اور افغانستان پاکستان کے لیے جو ہے وہ سونے کی چڑی ہے، کیونکہ افغانستان والے امریکہ کو اتنا وہاں پہ جانا پسند نہیں کرتے جتنا پاکستان میں رہنا پسند کرتے ہیں، پاکستان کی نیشنلٹی کے لیے بھاگ دوڑ کر رہے ہیں۔ مگر پاکستان کی نیشنلٹی ملتی نہیں ہے، یو ایس کی اور یو کے کی نیشنلٹی آپ کو آسانی سے مل جاتی ہے۔
بہرحال اللہ کرے دونوں کے تعلقات بہتر ہوں، کیونکہ پڑوسیوں کو آپ اٹھا کے دوسری جگہ پہ شفٹ نہیں کر سکتے. پڑوسی جیسے بھی ہوں، آپ کو اچھا لگے آپ کو برا لگے، آپ کے تعلقات آپ کو اچھے رکھنے پڑتے ہیں، کیونکہ آپ نے وقت گزارنا ہے ان کے ساتھ، ساری عمر آپ نے وہیں پہ رہنا ہے. آپ وہاں سے جا نہیں سکتے اور وہ بھی وہاں سے ہل نہیں سکتے. تو لہذا تعلقات اگر سفارتی سطح پہ اچھے تعلقات ہوں اور ان میں کشیدگی نہ ہو، جس طرح پاکستان افغانستان کے ہم دیکھ رہے ہیں کہ 2023 سے ہمارے معاملات بڑے خراب ہیں، اور سال 2024 میں حد درجے تعلقات خراب ہو گئے تھے، جس میں تعلقات اس حد تک خراب ہو گئے تھے کہ پاکستان نے پھر ایئر اسٹرائک کیا تھا، جس میں پاکستان نے شدت پسندوں کو، جو پاکستان میں دہشت گردی ہو رہی تھی، شدت پسندی ہو رہی تھی، ان کو پھر پاکستان نے ہلاک کر دیا تھا. ناظرین فی الحال کے لیے اتنا ہی، شام کو انشاءاللہ دوبارہ ملتے ہیں. فی الحال کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.